अस्सलाम वालेकुम ना। ये प्रोग्राम आज मुबारक के साथ आप इस वक्त देख रहे हैं नाइन न्यूज़ टीवी इंटरनेशनल। दो मौजू, कुछ सियासी सूरत हाल में बात होगी। पहला तो ये है जनाब कि पाकिस्तान के जो हालात है उस पर मैं बात करूंगा। कल एक बहुत खौफनाक कत्ल हुआ वहां पे। दूसरा ये कि जो लोग हमें ये पोस्ट भेज रहे हैं, जो जमात अहमदिया के सरबराह है, कुछ उनकी पोस्ट हमें आ रही है और बार बार लोग भेज रहे हैं। एक जो जमात अहमदिया के चौथे खलीफा थे, उनकी पोस्ट भी हमें भेजी जा रही है। मैं इस पे भी आज थोड़ी सी बात करनी चाहूँगा। पहली बात तो ये है कि कल कराची में ऐसे वाक़यात होते रहते हैं, मगर खौफनाक ऐसा वाक़या कि जिस लड़के को कत्ल किया गया उसकी 2 दिन पहले शादी हुई थी, 1 दिन पहले वलीमे की रस्म हुई और मामूली झगड़े की वजह से ना कोई वजह ना कोई मकसद ये कत्ल किया गया। और वो तो चलो दुनिया से चला गया, पीछे जिनको छोड़ गया उनके ऊपर क्या गुजर रही है इसका अंदाजा आप इस तरह लगा सकते हैं कि जिसके घर में तकलीफ होती है उसी को पता चलता है। मेरे एक दोस्त है, चंद दिन पहले उनके वालिद मोहतरम का इंतकाल हुआ तो बहुत परेशान, आज भी वो मैं देखता हूँ तो वालिद मोहतरम जो उनके थे उनकी बातें करते हैं। तो मैंने जब उनसे बातचीत की तो उन्होंने कहा जब भी किसी का कोई फौत हो जाता था मुझे लगता था कि कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। जब अपने घर में ये प्रॉब्लम देखी, अपने वालिद साहब को जाते देखा इस दुनिया से, तो फिर मुझे एहसास हुआ कि वाकई जो खून का रिश्ता होता है उसकी क्या अहमियत होती है। अगर आप गौर करें तो ये पाकिस्तान में नॉर्मल है, कत्ल होते रहते हैं। अगर मरी में देख लें 25, 30, 35 लोग मर गए तो वो भी यही कत्ल ही गिने जाएंगे जब उनको आपने वहां पे सहूलत नहीं दी, आपने तावन नहीं किया तो उस वजह से फिर। मगर ये चीज मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि वहां बर्दाश्त बिल्कुल नहीं। अब आप गौर करें कि जिसके पास ताकत है, जिसके पास ज़ाहिर है कि पावर है, जो बहुत अमीर है, दौलत है, उसके सामने गरीब की कोई इज्जत नहीं। अगर आपने उसको रास्ता नहीं दिया, फर्ज करे गाड़ी पे जा रहे कहीं पे या किसी जगह क्यू लगी हुई है तो आपने पहले दूसरों का हक भी मारना है, तो वहां सबसे जो बड़ी चीज होती है वो होती है तकब्बर। और तकब्बर की वजह से, गुरूर की वजह से, अपनी दौलत की वजह से अपने कई लोग, वो आपको इल्म है कि सिंध में, कराची में जो वडेरे कहलाते हैं उनको ये होता है कि हम सिर्फ इंसान है, बाकी जो है वो इंसान नहीं। ये खौफनाक हालात पाकिस्तान में दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। आपने देखा कई दफा इस्लामाबाद में भी ऐसे वाकयात पेश आए, ऐसी वीडियो भी सामने आई, लड़की पे भी तशद्दुद किया जा रहा है, लड़के पे भी किया जा रहा है, उन्हें गलत काम के लिए भी कहा जा रहा है, उनको ऐसे अल्फाज से भी इस्तेमाल किया जा रहा है जो जब मीडिया पे आए, जब वो लोग पकड़े जाते हैं। या यहाँ पे भी एक जतोई है जिसको आपके इल्म में होगा कि सजा हुई थी, अभी तक मुझे उसका पता नहीं क्या बना। मगर मैं ये बताना चाहता हूँ कि दौलतमंद लोग जो होते हैं वो फिर या फिर उन लोगों को, गरीब को डराते हैं या फिर उनको ऐसा लालच दे देते हैं कि आपको पैसे का लालच दिया जाएगा और वहां पे आके कानून बेबस हो जाता है। ऐसा भी होता है कि पैसे जब ले लिए जाते हैं तो वहां पे ये कहा जाता है जनाब ये तो बंदे ही नहीं थे, बंदे ही और थे। पहले वीडियो में भी बंदे नजर आ रहे होते हैं, हर चीज ठीक नजर आ रही होती है, मगर कमजोर आदमी की, क्योंकि उसके ज़हन में होता है कि जो चला गया वो तो चला गया, जो जिंदा है वो तो बचेगा। मगर यहाँ रियासत भी अपनी पूरी जो जिम्मेदारी पूरी नहीं करती। उसकी वजह ये है कि जो कुछ भी हो जाए वहां पे रियासत को भी अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी चाहिए। फिर ये मीडिया पे जब खबरें आती है कि सुलह होगी और दोबारा उनमें कोई मसला नहीं रहा, जाने वाला चला गया, इस तरह जो माशरे में बर्बादी होती है वो इन लोगों का हौसला और बढ़ जाता है। जब आप एक कत्ल पे सजा नहीं देंगे उसके लिए दूसरा कत्ल भी कोई अहमियत नहीं रखता, क्योंकि उन लोगों के पास दौलत इतनी है कि आदमी खरीदना मारना कोई इतना बड़ा काम नहीं, मामूली केस है। और ये हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं। अब जिन लोगों के ऊपर ये मुसीबत या इस तरह का अजाब आता है वो किस तकलीफ से गुजरते हैं इसका एहसास भी किसी को नहीं होता, क्योंकि पूरी तरह आप देख ले कि जो माशरे में हालात है वो ऐसे ही है कि किसी का दर्द किसी को नहीं हो रहा। दिखावे की दुनिया और है, सामने और है, पीछे और है,
तस्वीर के दो रुख चल रही है वहाँ पे। तो ये चीज़ें जो है ये हमारे पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में काफ़ी मुश्किलात पैदा कर रही है। अगर आप गौर करें तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान में थोड़ा सा अदालती सिस्टम में काफ़ी फ़र्क है, थोड़ा नहीं काफ़ी फ़र्क है। आपने देखा कि हिंदुस्तान में अगर कोई बड़े बड़े लोग भी, उनमें बड़े बड़े एक्टर भी हैं आजकल की जेल में, अगर उन पर कोई मुकदमा चलता है तो वो अपना बाकायदा सजा भी होती है। आपके सामने सलमान खान है और भी लोग आपके नज़र में आए होंगे, मगर यहाँ पे ये हालात नहीं है। यहाँ पे दौलतमंद जो है वो अदालतों को जिस तरह मर्जी गुमराह करता रहता है, जिस तरह मर्जी वो लोगों की खरीदो फरोख्त करता है, और दिन ब दिन ये इजाफा होता जा रहा है। और जो लोग भी इसमें शामिल होते हैं इस तरह कामों में, उनके पास एक तो नाजायज असला होता है, अगर जायज़ भी हो, मगर ये तो नहीं इजाजत कि आप बस निकली और गोली लगा दी, जो मर्जी हो जाए देखी जाएगी। अगर भाग गए पकड़े तो जाएंगे, लेकिन क्या होगा उसका? कोई ऐसे फैसले अभी तक मुझे तो नजर नहीं आए। पीछे सियासतदान होते हैं, पीछे उनके बड़े बड़े लोग होते हैं, वो कहते हैं जनाब जो मर्जी करते फिर आपको कोई पूछने वाला नहीं। पर ये लोग फिर दंदनाते फिरते हैं, लोगों का जीना हराम किया हुआ है, उनकी औरतों की इज्जतों के साथ खेलते हैं। ये सिंध में एक आम चीज है, बलोचिस्तान में भी, और पंजाब में भी ये वाकयात आते रहते हैं। पेशावर और दूसरे एरिए जो है वहां पे भी हमारा कभी कोई ना कोई वाकया जब सामने आता है तो उस पर भी हम प्रोग्राम करते हैं। अब ये आपको मैं बता दूं कि जब तक आपका अदालती निज़ाम ठीक नहीं होगा, जब तक अदालती सिस्टम ठीक नहीं होगा, जब तक ऐसे कवानीन नहीं पाकिस्तान में होंगे कि रियासत अपनी जिम्मेदारी अदा करे, उस वक्त तक आप जो भी इस तरह के मामला उनमें कंट्रोल भी नहीं कर सकते, काबू भी नहीं कर सकते। पैसे दे देती है, मगर अगर आप देखा जाए तो जिसका कत्ल होता है यहाँ, अगर जर्मनी, यूके या यूरोप के किसी मुल्क में किसी को छोटी सी चोट भी पहुंच गई किसी की वजह से, तो उसके भी वो फिर पैसे मिलते हैं। श्मेट्सन गिल्ड जर्मनी में उनको कहते हैं, तो वो बाकायदा तौर पर उसको मिलते हैं। कत्ल तो बहुत बड़ी चीज है ना, उसकी जायदाद जो कुछ भी हो उस पर देखते हैं, और ये लोग इसी तरह सिर्फ पैसे दे के सजा से बच जाते हैं। नॉर्मल वहां पे होना तो ये चाहिए कि जो भी बंदा कत्ल हुआ है, जो दौलत है दूसरे के पास है, उससे की दौलत भी उसकी फैमिली को दी जाए, और उस पर मुकदमा चला के रियासत अपनी जिम्मेदारी पूरी करे और उसे सजा हो। इस तरफ कभी किसी ने तवज्जो नहीं दी। उसकी वजह यह है कि ये बड़े बड़े लोग खुद मुजरम हैं, ये खुद जराइम पेशा अफराद की पीछे होते हैं। उनको जनाब ये कहते हैं कि आपने फिक्र नहीं करना, हम आपके साथ हैं। और जिस तरह मैंने आपको कई दफा बताया कि जो गरीब आदमी है वो तो अमीर से सलाम ही ले लेते, वो कहता बहुत बड़ी खुशकिस्मती, और आगे बताएगा मेरे वहां पे बड़े अच्छे तल्लुकात हैं, और मैंने वहां जनाब अब कोई काम हुआ तो उसने कह दिया मेरे पास आ जाओ। वो इसको काम देने के बहाने इससे चाहे 20 नजायज काम करवा ले, तो इस तरह फिर जनाब में इजाफा होता है। और कई दफा आपने देखा कि लोग जो कातिल पकड़े जाते हैं उनको पता भी नहीं होता कि किस वजह से उसने कत्ल किया, बाजी सुपारी मिली है, बंदा उड़ा दिया। मगर ये जो कल वाकया हुआ ये कोई सुपारी वाला नहीं था, तो ये कोई उनका प्रोग्राम भी नहीं था, बस ये ताकत का नशा था जिसकी वजह से ये कत्ल किया गया। नाज़रीन, हमें अगर अपने माशरे को, अपने मुल्क को, अपने लोगों को बदलना है तो सबसे पहले हमें अपने आप को बदलना होगा। आप देखें कि एक तरफ तो हम कहते हैं कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, मगर दूसरी तरफ अगर आप देखें तो पाकिस्तान में आए दिन इस तरह के वाकयात में इजाफा होता है। अगर मरी की बात करें तो अब जनाब ये बताया जा रहा है फलां होटल को सील कर दिया गया, फलां को ये कर दिया गया। अगर ये चीज़ें पहले देखी जाती, पहले उनको कोई ऐसे सिस्टम में लाया जाए, मगर मैंने जिस तरह आपको बताया वहाँ भी अमीर लोगों के ये होटल है, घर है, जो भी किराए शराए पे जाते हैं, तो यही लोग गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं, यही लोग फिर वो इस एरिया को चलाते हैं। तो कौन इनको समझाएगा, कौन यहाँ पे तब्दीली लाएगा? बहुत मुश्किल है। सोशल मीडिया पे इस तरह की पोस्ट भी चल रही है जी मरी का बाइकआउट कर दो, मगर कौन लोग करेंगे? वो तो गैरतमंद कौमों में ये चीजें होती है कि उनके साथ कोई गलत हुआ तो वो इकट्ठे मिलकर फिर हालात का मुकाबला करते हैं। मगर जहाँ नफसा नफसी का आलम हो, जहाँ ये हो कि
میں ایک دوسرے سے آگے گزر جاؤں، میں اس سے آگے نمبر لے جاؤں، آ کے میں شو بھی مارنی، میں مری گیا تھا، میں یہاں گیا تھا، میں وہاں گیا تھا، لوگوں کو بتانا بھی ہے، سوشل میڈیا پہ بھی ڈالنا، ہر چیز پھر کرنی بھی ہے، تو ساتھ پھر آپ نے کہنا جی بائیکاٹ بھی کر دے. تو جس طرح سیاستدان آپ کو صرف جو بتاتے ہیں وہ کرتے نہیں، اسی طرح آپ لوگ بھی جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ابھی بات چیت جاری ہے. جڑے رہنا امرت ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ، اپنا خیال رکھیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم ناظرین، ہم بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر. اچھا، ہمارا جو اوپر نمبر چل رہا ہے واٹس ایپ کا، اس پہ کچھ لوگ ہمیں ایسی ویڈیو بھجواتے ہیں جو کہ آپ دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ بھی آج کل نظر آ رہی. جماعت احمدیہ کے جو موجودہ سربراہ ہے یا جماعت احمدیہ کے جو چوتھے خلیفہ تھے، ان کی تصویریں، اور اس طرح لوگوں کو غلط طور پہ گمراہ کیا جا رہا ہے، مکمل طور پر پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. اس پہ باقاعدہ طور پہ سوشل میڈیا پہ ایسے اکاؤنٹ چلائے گئے ہیں جو بہت تکلیف دے. اور یہ وہ لوگ چلا رہے ہیں جو اپنی طرف سے تو ختم نبوت کے مجاہد بنتے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ ہم سے بہترین مسلمان کوئی نہیں. اور یہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ جتنے لوگ اس کام میں لگے ہوئے ہیں ان کو نہ ان چیزوں کا کوئی فائدہ ہوتا ہے. فائدہ یہ صرف ہوتا ہے کہ وہ فتنہ اور فساد پھیلانے میں اپنا ایک اہم کردار ادا کرتے ہیں. حقیقت کا کسی کے کوئی علم نہیں ہوتا، کسی کے علم میں یہ چیز نہیں ہوتی کہ مسئلہ کیا ہے اور کیا وجہ ہے. مگر یہ تصویر ایک نے لی، اس کے ساتھ پھر تصویریں دوسری لگا کے اور بہت ہی غلط کام کیے جاتے ہیں. افسوسناک واقعات ہے. اگر آپ نے قرآن مجید کی تعلیم حاصل نہیں کی تو اس میں ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے. کل مجھے ایک پاکستان سے میسنجر سے بندے نے رابطہ قائم کیا، تو میری بات چیت ہوئی اس کے ساتھ. کہنے لگا جی ہم آن لائن قرآن مجید پڑھاتے ہیں. تو میں نے کہا اچھا. تو میرے پاس ٹائم نہیں تھا، مگر میں نے پھر بھی سوچا تھوڑی سی اسے بات کرنی چاہیے کہ کس طرح پڑھاتے ہیں. کہنے لگا جی یورپ کے ایک ملک سے مجھے صرف 2 لوگ ملے ہوئے، میں ان کو قرآن مجید کی تعلیم دیتا. تو میں نے اگلا سوال اس سے یہ کیا کہ کیا پاکستان میں لوگوں کو قرآن مجید کا علم ہے؟ تو وہ پریشان ہو گیا، اس کے پاس جواب نہیں تھا. میں نے اسے کہا کہ دیکھو، آپ کو چاہیے کہ پہلے پاکستان میں قرآن پاک کی تعلیم دیں، ان کو سمجھائیں کہ قرآن پاک میں کیا لکھا ہوا ہے، اور پہلے سب سے گھر کے حالات ٹھیک کرنے چاہیے، پھر آپ دوسروں کو دعوت دیں گے. تو وہ کہنے لگا جناب یہ دوسرے لوگوں کو بھی ضرورت ہے. میں نے کہا دوسروں کو تو ضرورت ہے، مگر جب تک آپ ایک اچھا نمونہ پیش نہیں کریں گے اس وقت دوسرا آپ کی بات کیسے سن سکتا ہے. کہتا یہ تو بات ٹھیک ہے. پھر میں نے اس کو بتایا کہ میں ایک احمدی ہوں، میرا تعلق جماعت احمدیہ سے. ہمارے یہاں پہ قرآن مجید مساجد میں یا آن لائن فری تعلیم دی جاتی ہے. تو وہ تھوڑا سا پریشان ہو گیا. پھر کہنے لگا آپ میرے سے تو پڑھیں گے بھی نہیں. میں کہ نہیں، میں پڑھوں گا تو نہیں آپ سے، نہ مجھے ضرورت ہے. مگر میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ایک نظام ہے ہمارا، ایک سسٹم ہے جہاں پہ قرآن مجید کی تعلیم بھی دی جاتی ہے، ویسے بھی تربیتی پروگرام چلتے ہیں. تو اس سے کافی لمبی بات چیت ہوئی میری. تو میں نے کہا آپ کو کہاں سے پتا ہے کہ احمدیوں کا؟ کہنے لگا میں نے بھی سنا ہوا ہے مگر زیادہ مجھے پتا نہیں. یہ مجھے پتا ہے کہ آپ فری میں نہیں ہوتا، ان کے باقاعدہ طور پر پے ہوتی ہے، آپ چندہ دیتے ہیں، پھر اس موضوع پہ بات ہوتی ہے. یہ اس لیے میں نے آپ کو بتایا کہ جو لوگ اس طرح کا کام کرتے ہیں ان کو پہلے اپنے ملک کے لوگوں کو قرآن مجید کی تعلیم کے متعلق بتانا چاہیے، اور یہ بھی بتانا چاہیے کہ آپ جو کام یہ کرتے ہیں یہ کتنا بڑا گناہ ہے. آپ 2 منٹ کے مزے کے لیے یا اپنی بلے بلے وہاں پہ کسی کی نہیں ہو رہی، کوئی اتنا بڑا کوئی کارنامہ نہیں ہو رہا، مگر صرف یہ ہے کہ اس میں ان کو جی مزہ آتا ہے. پتہ نہیں کس چیز کا مزہ آتا ہے. جب تک آپ کسی کے کوئی بھی ہو بزرگان دین ان کا احترام کرنا نہیں سیکھیں گے، لوگ آپ کا بھی احترام نہیں کریں گے، آپ کے بڑوں کا بھی نہیں کریں گے، آپ کے جو بزرگ ہوں گے ان کا بھی نہیں کریں گے. تو سب سے پہلے یہ سیکھیں کہ آپ دوسرے کا احترام کیسے کرتے ہیں. فوری طور پر بازنی اور اس طرح اس کے جو اپنے ذہن میں خاکے تیار کر کے اور اسی پہ آپ نے بات چیت شروع کر دینی ہے، تو جو بہت ہی افسوسناک ہے. اس کی مثال میں ایک اور آپ کو دے دیتا ہوں. آج کل میں پروگرام کرتا ہوں گپ شپ، اس میں مجھے لوگ مختلف واقعات بھیجتے ہیں، وہ پھر میں بتاتا ہوں. اس میں مقصد یہ ہوتا ہے کہ نصیحت ایک ملے، ایک سبق ملے، ایک فائدہ ہو.
تو جو اس پہ بورڈ لگا ہوتا ہے اس پہ لکھا مثلا کہ جوان بیوی یا جوان لڑکی، تو ہمارے لوگوں کی سوچ اتنی گھٹیا اور چھوٹی سوچ ہے کہ وہ مجھے لکھنا شروع کر دے گا ہمارے ساتھ یہ کیا پروگرام آپ کر رہے، اندر سے اس نے نہیں پڑھا، کوئی نہیں سنا، کچھ نہیں سنا، صرف وہ مجھے بتانے کے لیے کہ یہ آپ کے معیار کے پروگرام نہیں ہے۔ ابھی اگر اس معاشرے میں رہنا ہے تو آپ نے پہلے پورا پروگرام تو سن لینا، اوپر بورڈ پڑھا، دیکھ لیا، اور پھر لوگوں کے مجھے میسج جو آتے ہیں کہ ہم نے جناب کے پروگرام دیکھے، ہمیں بڑا فائدہ ہوا، ہم نے اس سے نصیحت پکڑی، ہمیں چاہیے کہ یہ آن لائن دوستیاں ہیں یا جو بھی یہ سے احتیاط کرے، تو یہ چیزیں نہیں یہ لوگ دیکھتے۔ ہماری سوچ ہے اتنی اس معاشرے میں رہ کے پاکستانی کوئی بھی بندہ ہے، میں آپ کو بتاؤں، وہ ایسی جگہ پہ پہنچ جاتی ہے کہ بس وہ بورڈ دیکھا، وہاں سے خود ہی کہانی، خود ہی اندر سوال پیدا کر لیا، خود ہی جواب دے دی۔ یہ ایک دن کا واقعہ نہیں، یہ میرے پاس بے شمار اس طرح کی پوسٹ آتی ہے۔ تو یہ بتانے کا آپ کو مقصد یہ ہے کہ آپ کو سب سے پہلے اپنی اخلاقی حالت بہتر کرنی چاہیے، اور آپ خود دیکھیں کہ جس معاشرے میں آپ رہتے ہیں آپ وہاں پہ کوئی ایسا کردار ادا کر رہے ہیں جس سے اس معاشرے میں تبدیلی آئے۔ کسی بزرگ کے بارے میں فوری طور پر اپنے خیالات کا اظہار کر دینا، اور سنی سنائی بات، ایک آدمی کے لیے جو جھوٹا بندہ ہوتا ہے اس کے لیے یہ بھی کافی ہوتا ہے کہ وہ سنی سنائی بات آگے پہنچا دیتا ہے۔ جہاں تک جماعت احمدیہ کے سربراہ ہے، موجودہ ہے یا پہلے ہے، وہ جو بھی بات کرے گی وہ اسلامی تعلیمات کے مطابق بات کریں گے۔ دیکھیں، کسی کو آپ اسلامی تعلیمات کے مطابق بات تو بتا دیں گے، آپ اگلے بندے کی مرضی ہے کہ وہ اس کو کس رنگ میں لیتا ہے۔ اگر وہ اسلام کو نہیں سمجھتا، وہ اسلامی تعلیمات کو نہیں سمجھتا، تو اس میں پھر کسی کا کیا قصور ہو سکتا ہے؟ اگر آپ دیکھیں کہ پاکستان میں قوانین موجود ہے، ان پہ عمل نہیں ہوتا، نہ کرنے والا کر رہا ہے، نہ کروانے والا کر رہا ہے، تو اس میں اب قانون تو کتابوں میں پڑھا ہوا ہے، تو فائدہ تو کسی کو نہیں ہو رہا۔ فائدہ اسی طرح ہوتا ہے کہ اگر سب سے پہلے آپ خود سمجھنا چاہیں اور پھر آپ اس پہ لوگوں کو بھی توجہ دلوائیں کہ جناب یہ دیکھیں آپ یہ جو کام کر رہے ہیں، بجائے ان لوگوں کی حوصلہ افزائی کرنے کے کہ یہ جناب اس تصویر کو شیئر کرے اور آگے بھیجے اور یہ کر دے وہ کر دے، اور ایک بندہ جھوٹ لکھتا ہے پھر نیچے وہ گالیاں لکھنی شروع کر دیتا ہے، اور آغاز جس بندے نے کیا وہ سب سے بڑا گناہ گار ہوتا ہے میرے خیال میں، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ بنیاد تو اس نے ڈالی نا اس چیز کی۔ تو اس طرف ہمارے جتنے بھی ناظرین دیکھتے ہیں پروگرام، ان کو غور کرنا چاہیے کہ آج اگر آپ کسی کے مذہب کا، کسی کے بزرگ کا، کسی کا بھی احترام نہیں کریں گے تو آپ نہ کہ اپنا آپ احترام کھو دیں گے، بلکہ آپ کی نسلیں بھی آپ کی طرف دیکھ کے ان کا بھی بیڑا گرک ہو جائے گا، وہ بھی پھر اسی نقشے قدم پہ چلے گی، کل کو وہ آپ سے بڑھ چڑھ کر اور تیزی سے حصہ لے گی۔ مگر چھوٹا سا ایک میسج اینڈ پہ میں یہ دے دیتا ہوں کہ دیکھیں 100 سال سے اوپر ہو گیا جماعت احمدیہ، بے شمار لوگوں نے جنہوں نے الزامات بھی لگائے، بہت کچھ کیا، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کے بے شمار فضل و انعامات احمدیوں پہ، اور آنے والے دنوں میں اور بھی تیزی کے ساتھ جو انعامات کی بارش ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ جو کچھ آپ کے بڑوں نے کیا یا آپ کر رہے ہیں، اس سے آپ لوگوں کو کیا حاصل ہوا؟ یا تو آپ نے ایک احمدیوں سے اچھا معاشرہ قائم کیا ہوتا ہے، احمدیوں سے بہتر زندگی گزار رہے ہوتے، آپ کی اخلاقی حالت احمدیوں سے بہتر ہوتی، پھر تو میں آپ کی بات سے چلو اتفاق کرتا، مگر آپ نے تو اس پہ کوئی کام ہی نہیں کیا، سوائے اس پہ کہ اپنا ٹائم ضائع کیا اور اسی پہ لگے ہوئے آپ۔ یہ بہت ہی خوفناک اور تکلیف دہ باتیں ہیں جس سے آپ اپنی نسل کی تربیت کر رہے ہیں، اپنی تربیت تو آپ کی کا بیڑا گرک ہوا ہے، تو آگے بھی آپ اس طرح کے حالات پیدا کریں۔ ناظرین، یہ آج کے لیے میرا کافی ہے۔ جن لوگوں کو میری بات کی سمجھ آ جائے انہیں چاہیے کہ دوسروں کو بھی سمجھائیں، اور اس طرح کی تصویریں ہمیں کم از کم نہ بھیجیں۔ میں ان لوگوں کے تمام جتنے لوگ ہیں ان کے نمبر میں بلاک کر دوں گا، اور پھر مجھے افسوس بھی نہیں ہوگا۔ اسی لیے ہم نے کمنٹس بند کیے ہوئے ہیں تاکہ ہمیں لوگ کچھ وہاں کے ہمارے بزرگان دین کو، میں نے کئی دفعہ کہا کہ ایسے الفاظ استعمال کرتے تھے جو ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ آج پھر میں واضح طور پہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ کوئی ہمیں ایسا میسج نہ کریں واٹس ایپ پہ جو ہمارے بزرگان دین کے متعلق آپ ایسے الفاظ جو سوشل میڈیا سے لیتے ہیں اور بغیر تحقیق کے، بغیر سوچے سمجھے ہمیں یہ سوالات بھیج دیتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں ہمارے دیکھنے والے اس بات کو سمجھیں گے اور خود بھی اس کی تحقیق کریں گے، اور جو اسلام ہے
جو اخلاقیات ہے اس کے مطابق اپنے آپ کو بدلنے کی بھی کوشش کریں گے. جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ آپ کو اچھے اچھے پروگرام ملتے رہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. ملیں گے کل میں پروگرام میں. اللہ